مدنی صلی اللہ علیہ وسلم، مدینے والا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کے بعد 10 سال ظاہری زندگی مدینہ طیبہ میں قیام فرما رہے، پھر وصال شریف ہوا تو مدینہ شریف کی آخری آرام گاہ بنایا۔ اسی بنا پر آپ کا اسم شریف مدنیون صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ اس میں مدنیون صلی اللہ علیہ وسلم 100 مرتبہ روزانہ پڑھنے سے پاکیزہ رزق کے دروازے کھل جائیں گے۔